السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز، میں ہوں ردا سندھو. آستانہ عالیہ محدث اعظم پاکستان کے زیر اہتمام اسرائیل کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی. ہمارے نمائندہ خصوصی پاکستان غلام دستگیر کی تفصیلات کے مطابق آستانہ عالیہ محدث اعظم پاکستان کے زیر اہتمام اسرائیل کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس کی صدارت صاحبزادہ پیر قاضی محمد فیض رسول حیدر رضوی نے کی، اور صدر یوتھ لیگ عمر رضوی، جنرل سیکرٹری میاں حسن علی قادری، ملک مدثر حسین، رانا فاروق، ایڈوکیٹ عثمان رضوی اور دیگر کابینہ تحریک اہل سنت پاکستان یوتھ ونگ سٹی نے بھرپور شرکت کی.